حضور، میں نے پوچھنا تھا کہ ارشادات میں حضرت مسیح علیہ السلام نے فرمایا تھا کہ اگر بیوی ہو اور وہ فوت ہو جائے، اس کا اگر صرف خاوند ہو لیکن اولاد نہ ہو، تو اس کا جو آدھا حصہ وہ خاوند کو مل جاتا ہے، تو حضور وہ باقی آدھے حصے کا کیا ہوتا ہے؟ باقی اس کے بہن بھائیوں کو چلا جاتا ہے، اچھا ٹھیک ہے، جزاک اللہ. باپ کو چلا جائے گا یا باپ کی اولاد کو چلا جائے گا؟ ٹھیک ہے، جزاک اللہ. ٹھیک ہے نا. اسی طرح اگر کسی کی دو تین بیویاں ہیں اور ایک بیوی میں سے دو بہن بھائی ہیں، تو ان میں سے بھی نصف جو ہے، اور ایک کی اولاد نہیں اس میں سے، ہیں ان بہن بھائیوں میں سے ایک کی اولاد نہیں اور باقیوں کی اولاد ہے، تو ایک جو ہے اس ماں کی اولاد میں سے نصف حصہ چلا جائے گا، باقی باپ کو چلا جائے گا، اور باپ کی دوسری بیویوں سے اولاد کو چلا جائے گا. ٹھیک ہے، جزاک اللہ.